عمران خان کی حکومت کا ایک سال پورا ہو گیا، یہ سال کیسا رہا، کیا کچھ ہوا کیا کچھ نہیں، یہ باتیں کرنے بیٹھیں گے نا تو صبح سے شام ہو جائے گی۔ انسٹیڈ ایسے کرتے ہیں، میں عالیہ آپ کو 6 ایسی چیزیں یاد دلاتی ہوں جو اس ایک سال میں ہمارے ذہنوں پر نقش چھوڑ گئیں۔ عمران خان جب الیکٹ ہو کر آئے تھے عوامی حمایت کی ایک بڑی سی لہر پر، الیکٹ ہوتے ہی انہوں نے کیا کیا، مزید لہروں کا اعلان کر دیا، بلکہ لہریں نہیں سونامی، ملین ٹری سونامی۔ اور آتے ہی نئے وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ وہ حکومتی خرچے کم کر دیں گے، اور اس کی پہلی مثال پی ایم سیکرٹریٹ کی گائیں اور بھینسیں، گائیں اور بھینسیں واقعی نیلام کر دی۔ اب اس سے بچت کتنی ہوئی، پیسہ کتنا بچا یہ تو پتا نہیں، لیکن نیلام ہوتی گائیں اور بھینسیں یاد ضرور رہیں گی۔ اور پھر آپ کو یاد ہے نئے وزیر اعظم کی حلف برداری پر ایک خاص مہمان کو ایک خاص میزبان نے ایک خاص جھپی دی تھی، اس کے بعد چھو منتر، کرتار پور کوریڈور، اس کے بعد موچھیں نتھو لال کی، نہیں سو 20th century، نیا زمانہ ہے، نیا پاکستان، نئی پوچھیں، ونگ کمانڈر ابھینندن، کچھ یاد آیا؟ تقریباً تمام مبصرین متفق تھے کہ بالا کوٹ کے بعد پاکستانی وزیر اعظم بڑے بن گئے اور کافی حد تک بازی مار گئے، لیکن زندگی اتار چڑھاؤ کا ہی نام ہے، آفٹر آل اب پاکستان میں گرتے ہوئے ڈالر سے ہی پوچھ لیں، پوچھیں باپ بڑا نہ بھیا سب سے بڑا۔ خیر اگر آپ کو ڈالر پر ترس آ رہا ہے نا تو ایک دفعہ ملک کی حسب اختلاف کے بارے میں بھی سوچ لیں، یا تو جیل جا کر آ گئے ہیں، یا جیل میں ہیں، یا جیل جانے والے ہیں، ہتھکڑی پیار کی بھی ہونا ہوتی ہتھکڑی ہے۔ عمران خان کے پہلے ایک سال کی یہ 6 چیزیں ہمارے خیال میں بھولنا مشکل ہیں۔ آپ کو ویڈیو پسند آیا تو لائک کریں، کامنٹ کریں، شیئر کریں، اور ہمارے یوٹیوب چینل کو اگر آپ نے اب تک سبسکرائب نہیں کیا تو آپ کیا کر رہے ہیں، سبسکرائب کریں،